अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। चौधरी साहब पहली बार शहर के एक लग्जरी होटल में ठहरे। चेकआउट के वक्त मैनेजर ने चौधरी साहब से पूछा, सर आपको हमारा होटल कैसा लगा? चौधरी साहब बोले, बहुत वधिया, मगर इसमें एक कमी है। मैनेजर ने परेशान होकर कहा, वो क्या? चौधरी साहब बोले, इसमें लैट्रिन नहीं है। मैनेजर बोला, ये कैसे हो सकता है? और चौधरी का हाथ पकड़कर उनके रूम में ले गया और टॉयलेट का दरवाज़ा खोल के दिखाया। ये देखें सर, वहाँ वेस्टर्न कमोड अवेजा था। चौधरी बोला, ओह तेरा भला होवे, मैं तो इसमें आम ठंडे होने के लिए रखता रहा हूँ। एक सरदार रोज किचन में जाता और रोज चीनी का डब्बा खोलता और बंद कर देता। क्यों? क्योंकि डॉक्टर ने कहा था अपनी शुगर रोज चेक किया करो। शेख साहिब ने दो आदमियों को रोड के किनारे घास खाते देखा तो फौरन ड्राइवर से गाड़ी रोकने का कहा। फिर ड्राइवर से कहा, इन लोगों से घास खाने की वजह पूछो। ड्राइवर के पूछने पर दोनों ने बताया कि वो बहुत गरीब हैं, इसलिए घास खाने पर मजबूर हैं। शेख साहब ने उन्हें अपने साथ घर चलने की पेशकश की। एक ने कहा, इसकी बीवी और दो बच्चे भी साथ हैं। शेख साहब ने कहा, उनको भी अपने साथ ले लो। दूसरे ने कहा, शेख साहिब मेरे भी बीवी बच्चे हैं। शेख साहब ने सबको साथ ले जाने की हामी भर ली। रास्ते में उन आदमियों ने शेख साहब का शुक्रिया अदा किया कि आप बहुत मेहरबान शख्स हैं, आपने हमें बीवी बच्चों समेत अपने साथ रहने की इजाज़त दे दी। इस पर शेख साहब ने कहा, आप लोगों को मेरा घर भी बहुत पसंद आएगा, वहाँ एक एक फुट की घास खड़ी है। एक आदमी दूसरे से, अगर तुम सर्दियों में एक माह नमाजें पढ़ोगे तो मैं तुम्हें एक बकरा इनाम दूंगा। दूसरा आदमी एक माह तक मुसलसल नमाजें पढ़ता रहा। एक माह बाद पहले आदमी से जब उसने वादे के मुताबिक बकरे का मुतालबा किया तो पहले आदमी ने कहा, मैंने तो तुम्हें आजमाने के लिए मजाक किया था। ये सुनकर दूसरे आदमी ने सख्त गुस्से से कहा, मुझे पहले ही शक था, इसीलिए मैं भी बगैर वजू और बगैर टोपी के नमाजें पढ़ता रहा हूँ। एक नशई भंग बना रहा था। एक आदमी बोला, दुनिया चांद पर पहुंच गई है और तुम यहाँ भंग बना रहे हो। नशई बोला, मैं भी ये पीकर निकलने ही वाला हूँ। एक बिल्ली शेख साहब के घर से रोती हुई निकली। किसी ने बिल्ली से रोने की वजह पूछी। बिल्ली ने रोते हुए जवाब दिया, एक ते मैनू मारिया, उत्तों मेरा चूहा भी खो लिया। बड़ी सख्त सर्दी थी। एक बेवकूफ़ मुसलसल पानी भरे जा रहा था। एक साहिब ने पूछा, तुम सुबह से इतना पानी क्यों भर रहे हो? आखिर इतने पानी का क्या करोगे? बेवकूफ़ बोला, पानी बहुत ठंडा है, गर्मियों में काम आएगा। एक बाप ने अपने बेटे को 2-3 थप्पड़ रसीद कर दिए। थोड़ी देर बाद जब गुस्सा ठंडा हुआ तो प्यार से अपने बेटे को सॉरी बोल दिया। बेटा बोला, अबू जान एक कागज़ लें, इसको अच्छी तरह रोल करें, फिर वापस उस कागज़ को खोलें, क्या वो पहले ही जैसा कड़क और नया है? बाप, नहीं बेटा, सही कहा, रिश्ते भी ऐसे ही होते हैं, सॉरी या माजरत करने से काम नहीं चलता। बाप, अच्छा बेटा एक काम करो, बाहर मेरा स्कूटर खड़ा है, जाओ और इस पर एक किक मारो, बताओ वो स्टार्ट हुआ? बेटा, जी नहीं। बाप, अब इसे 3-4 किक और मारो, बेटा हो गया स्टार्ट। बाप, तू भी वही स्कूटर है, कोई कागज नहीं, उठ बेगैरता, एडा तू इशफाक अहमद। शोहर, मैं बैरून मुल्क जा रहा हूँ। बीवी, इंडिया जाओ तो साड़ी भेजना, दुबई जाओ तो ज्वेलरी भेजना, फ्रांस जाओ तो परफ्यूम भेजना। शोहर जलकर, और अगर मैं दोजख जाऊं तो क्या भेजूं? बीवी मुस्कुराकर बोली, तो अपनी वीडियो भेजना ताकि हमें भी पता चले कि बीवियों को सताने वाले किस हाल में होते हैं। एक देहाती किसी फैशनेबल होटल में गया और चाय पीने की ख्वाहिश ज़ाहिर की। वेटर चाय की छोटी सी प्याली में चाय ले आया, जो देहाती ने एक घूंट में ख़त्म कर दी और वेटर से मुखातिब हुआ, भाई मीठा ठीक है, अब चाय ले आओ। एक फौजी को उसकी गर्लफ्रेंड का मैसेज आया कि मेरी शादी हो रही है, मुझे मेरी तस्वीर वापस कर दो। फौजी को बहुत गुस्सा आया।
اس نے اپنے ساتھی فوجیوں سے کافی ساری لڑکیوں کی تصاویر اکٹھی کر کے واپس بھیج دیں اور کہا میں تو تمہاری شکل بھول چکا ہوں، جو تمہاری تصویر ہے لے لو، باقی واپس بھیج دینا۔ ایک شادی شدہ جوڑا کسی کے ہاں مہمان بن کر آیا۔ دونوں میاں بیوی نے دل و جان سے ان کی خاطر تواضع کی۔ 4 دن بعد جب مہمان چلے گئے تو بیوی نے شوہر سے پوچھا کیوں جی، وہ آپ کے کون سے رشتہ دار تھے؟ یہ سنتے ہی میاں جی بے ہوش ہو گئے۔ کچھ دیر بعد ہوش ٹھکانے آئے اور بولے میں تو سمجھ رہا تھا کہ وہ تمہارے رشتہ دار ہیں۔ ایک شخص عمارت کی چوتھی منزل پر کمرے میں پہنچا اور اندر داخل ہو کر سامنے بیٹھے ہوئے شخص سے کہا ڈاکٹر صاحب، مجھے دمے کی شکایت ہے، سانس پھول جاتا ہے، تھوڑے سے کام سے دل دھک دھک کرنے لگتا ہے۔ کمرے میں بیٹھے ہوئے شخص نے کہا ورزش کیجئے اور اچھی سی اینک لگوا لیجئے، اسی لیے کہ ڈاکٹر نچلی منزل پر ہے، میں وکیل ہوں۔ ایک آدمی کا گدھا مسجد میں جا گھسا۔ مولوی صاحب اس کے مالک سے بے حد خفا ہوئے اور بولے تمہیں پتہ نہیں یہ مسجد ہے، اپنے گدھے کو باندھ کر رکھا کرو۔ گدھے کے مالک نے اعتراف کیا اور نہایت معصومیت سے کہنے لگا مولوی جی، گدھا تو ہے بیچارہ، بے زبان ہے، آپ اپنی ایمانداری سے بتائیں کہ مجھے کبھی مسجد میں دیکھا ہے؟ بابا جی کہتے ہیں کہ عورتیں رنگ گورا کرنے والی کریم، فیشل، کلینزنگ سٹیم اور 4,000 خرچ کرنے کے بعد جا کے کچھ دکھنے کے قابل ہوتی ہیں۔ مرد ایک دفعہ صابن سے منہ دھو لیں، 4 دن لشکارے نہیں جاتے۔ پپو شام کے وقت گھر پر مرغا بنا ہوا تھا۔ باپ نے حیرانی سے پوچھا بیٹا مرغا کیوں بنے ہوئے ہو؟ پپو ابو آپ نے ہی تو کہا تھا جو کام اسکول میں کرتے ہو اس کی گھر پر پریکٹس کرنی ہے۔ شوہر جانو ایک کس کر لوں؟ بیوی نہیں جی۔ شوہر نیا جوڑا اور جوتے لا دوں گا۔ بیوی کوئی چکر نہیں۔ شوہر جویلری لا کر دوں گا۔ بیوی ایک بار کہا نہ نہیں۔ پاس میں پپو سویا ہوا تھا، وہ اچانک اٹھ کر بولا میری لے لو مگر سائیکل لا دینا۔ ٹیچر مرغی ہمیں کیا دیتی ہے؟ شاگرد گوشت اور انڈے۔ ٹیچر شاباش، اب بتاؤ بکری کیا دیتی ہے؟ شاگرد دودھ اور گوشت۔ ٹیچر شاباش، اب بتاؤ بھینس کیا دیتی ہے؟ شاگرد تنگ آ کر بولا ہر روز ہوم ورک۔ بیوی بولی میں شادی سے پہلے پیپسی کی بوتل کی طرح سمارٹ تھی۔ شوہر جل کر بولا تم تو اب بھی پیپسی کی بوتل کی طرح ہی ہو۔ بیوی خوش ہوتے ہوئے وہ کیسے؟ شوہر پہلے تم ریگولر بوتل کی طرح تھی اور اب جمبو سائز۔ بیوی شوہر سے رات کو بغیر میک اپ کے بال کھولے ہوئے پوچھتی ہے جانو میں کیسی لگ رہی ہوں؟ شوہر قسم سے بیگم اگر آیت الکرسی یاد نہ ہوتی تو آج میں نے مر جانا تھا۔ استانی بچوں سے آرٹ کی کاپی پر ٹرین بناؤ، میں 5 منٹ میں آتی ہوں۔ 10 منٹ بعد استانی واپس آئی اور کہنے لگی ٹرین دکھاؤ۔ شاگرد آپ لیٹ ہو گئی ہیں، ٹرین 5 منٹ پہلے ہی نکل چکی ہے۔ ایک آدمی نے اپنے پڑوسی گوالے سے پوچھا گوالے میاں تمہارے پاس کتنی بھینسیں ہیں؟ گوالا بولا 3۔ پڑوسی روزانہ کتنا دودھ دیتی ہیں؟ گوالا جناب 21 کلو۔ پڑوسی اس میں سے کتنا بیچتے ہو؟ گوالا الحمدللہ 30 کلو بیچتا ہوں اور 3 کلو گھر کے لیے رکھتا ہوں۔ ایک مولوی صاحب کشتی میں بیٹھے انجوائے کر رہے تھے۔ کشتی والا بھی کشتی کو پانی میں تیزی سے چلا رہا تھا۔ کافی دور جانے کے بعد مولوی صاحب نے پوچھا کہ ساری زندگی پانی میں ہی گزاری ہے یا کوئی اللہ کے راستے میں بھی وقت لگایا ہے؟ تو کشتی والا کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد بولا نہیں جی، اللہ کے راستے میں میرا وقت نہیں لگا۔ تو مولوی صاحب نے کہا پھر تو تیری آدھی زندگی گئی۔ تھوڑی اور دور جب کشتی آگے بڑھی تو ڈوبنے لگی۔ کشتی والے نے کہا مولوی صاحب ساری زندگی کتابیں ہی پڑھی ہیں یا کچھ تیرنا بھی آتا ہے؟ تو مولوی صاحب آہستہ سی آواز میں بولے نہیں، تیرنا تو نہیں آتا۔ کشتی والے نے کہا پھر آپ کی تو ساری گئی۔ ایک سردار صاحب پہلی دفعہ انڈیا سے امریکہ روانہ ہوئے۔
جہاز میں کیپٹن نے اعلان کیا، خواتین و حضرات خوش آمدید، ہم اس وقت 40,000 کی بلندی پر پرواز کر رہے ہیں۔ او بیڑا غرق ہو گیا۔ یہ سنتے ہی مسافروں کو سانپ سونگھ گیا۔ پھر آواز ابھری، خواتین و حضرات معافی چاہتا ہوں، ایئر ہوسٹس کی غلطی سے چائے میری پتلون پہ گر گئی تھی، اس وجہ سے یہ لفظ میرے منہ سے نکل گئے تھے۔ یہ سن کر سردار جی چیخ پڑے، اوئے تیری پتلون سوکھ جائے گی، جو میری نکلی ہے انو کون دھوئے گا؟